بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم کیا حال ہے دوستو میرا وہ ٹیم پر تو تب یہ شکا سیٹ ہے میں آس حسین تو سارے دیا آس حسین یا ٹیم پر تو تب یہ شکا سیٹ ہے امید کرنا خیر کریا نا اس دوستو میرا وہ آج میں نے کیوں ڈی جی خان مجھے رسپار سے انشاءاللہ تک ڈی جی خان رستے جو مل دوں بس آگے بات سے چڑھ دے پیوں ڈی جو مل دوں میرا سارے چینل تے کنے سبسکرائب کریں لو گھنٹی دے بٹن دبا کے تاکہ جیر شے ویڈیو چھڑے بڑا تو پہلے پہنچ جائے انشاءاللہ تک راستے جو مل گئے بس آگے بس سے چڑھ دے دوستو میرا وہ ہونا ہے کہ مصطفی علیہ السلام تعال السلام تے اپنا چینل انشاءاللہ اب
ان شاء الله لايك لازم كره شير كره غنتي دبنا لازم اسه بلانك السلام عليكم.